بسم الله الرحمن الرحيم العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم أشرف الأنبياء والمرسلين صلاة طيبة طاهرة مباركة. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم آمين. الحمد لله رب العالمين الحمد لله وبه نستعين بشلي بارهم سيدة خديجة المتلك لياتها السلسلة من يجب هم نبرابا سيدة خدیجہ میں پتہ چلتا ہے کتنی عظیم خاتون تھیں اور ہماری ماں ہیں اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھی اور اللہ تعالیٰ نے یہ خوب جوڑا بنایا تھا جو دعوت کے لیے پہلا گھر اسلام میں انہی کا گھر تھا سیدہ خدیجہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا She was the first one to believe in رسول صلی اللہ علیہ وسلم She was very big support for محمد صلی اللہ علیہ وسلم And ہمیں پتہ چلتا ہے کیسے as a wife کیسے ہمیں support کرنا ہے اپنے husbands کو کیسے ان کے we have to believe and in them we have to encourage them we have to support them ان ساتھ ان کے dreams میں ان کے vision میں ان کے جو بھی کام کر رہے ہیں ان کی قدر کرنی چاہیے ان کو بہت قدر سے دیکھیں قدر کے الفاظ استعمال کریں قدر کی نظر سے دیکھیں it's gonna reflect to the members of the family اندر کی قریب فیملی بچے جو ہوتے ہیں باہر کی فیملی and the whole society جی آج ہم لیتے ہیں about صلی اللہ علیہ وسلم جو یہ period before birth جس پر رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو prepare کر رہے اللہ تعالیٰ ان کا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر اب 35 years ہے and MashaAllah, he spent some time with Sayyida Khadija. 10 years ho gaye hain, bache bhi hain. Rasool sallallahu alaihi wasallam, jaise pehle bhi humne dekha, bahut society mein he was an active person in his society. Dekh rahe hain kya galat baatein ho rahi hain, kya galat maamlaat, akhlaq wagaira sab kuch unke nazron mein hai. Sallallahu alaihi wasallam. Ab bahut zabardast barish hoti hai Makkah mein. Itni رحمت برکات کی بارش ہوتی ہے اور کعبہ شریف یا کعبہ مکرمہ خطروں سے اور جیسے بھی بنی ہوئی تھی کافی وہ اثر پڑتا ہے بارش کا سیلاب کا تو ڈیمیج ہو جاتی ہے This is all before اسلام we are talking قریش جو کہ بہت انہوں نے ذمہ داری اٹھائی ہوئی تھی اور باقی بھی قبائل عرب اور دینوں جیسے آپ کو پتا ہے یہ دین حنفیہ پڑتے پہلے بیفور ان کے عمرو بن لحائی جب اس نے بت وغیرہ تجارت میں دیکھا شام دے ان لے کر آئے اس سے پہلے they were موحدین کے یعنی بے شک ابراہیم علیہ السلام کی نبوت کو کافی عرصہ ہو گیا تھا لیکن وہ توحید پر قائم تھے دیرے دیرے پھر وہ صحیح راستے سے لیکن اس کے کچھ آثارات باقی تھے one of the آثار تعظیم بیت اللہ بہت تعظیم کرتے تھے اور آپ نے دیکھا شروع سے جب سے ہم نے شروع کیا یہ سلسلہ کہ دل میں قدر و تعظیم تھی بیت اللہ کی حرم کی دینوں یہ اللہ کا گھر ہے اور اس کا رکھوالا اللہ تعالیٰ ہے جب اس طرح اس کی مینٹیننس کی ضرورت پڑی تو سبھی نے حصہ لیا اس میں ایوری قبیلہ وانٹس ٹو پارٹیسپیٹ ان دس سبھی نے آگے بڑھ کر کام شروع کر دیا ہر ایک نے آپس میں ان کا اتفاق تھا یہ والا حساب بنا لے یہ والا حساب بنا لے اس طرح ہر ایک نے کام شروع کر دیا رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی یہاں ایک حدیث ہے جب وہ بھی کام کر رہے تھے we want to focus on this ہمیشہ میں کہتی ہوں be active in your community be یعنی آپ کو کچھ نہ کچھ community کے ساتھ رہنا ہے آپ اکیلا نہیں رہ سکتے you should know what's going around you anyhow تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی کام کیا پتھر اٹھاتے تھے اور بنیاد کرتے تھے اس طرح انہوں نے اپنا لباس اٹھایا بلاکس اس میں ڈالا گردن میں اپنا لباس باندھ دیا تو اس طرح یعنی حدیث میں آتا ہے کہ گر گئے تھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اور ان کو احساس ہوا کہ ان لباس کو نیچے ہونا چاہیے تھا جب سے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنا لباس نیچے کیا اور ہمیشہ احتشام اور لباس میں رہے کبھی بھی
उनका लिबास ऊपर नहीं हुआ। सुभानअल्लाह, ये अगर हम देखें इस जमाने में मर्दों को छोड़कर औरतों की तरफ देखो, मर्द के लिबास पर भी हसरत की नजर जाती है, मर्द औरतों की तरफ देखो तो उनका लिबास, तो अल्लाह ताला हिदायत दे सभी को, लिबास नाम का लिबास रह गया है अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद नूर अल इस्लाम आता है, एंड इस्लाम से हमें पता चलता है हमारा लिबास कैसे होना चाहिए, एंड हमारा मर्दों का भी कितना इजाजत है कि उनके जिस्म का हिस्सा नजर आए, एंड कितना कवर होना चाहिए दोनों का, औरतों और मर्दों का, अल्हम्दुलिल्लाह पता चलता है। फिर काबा की बुनियाद में बेशक ये जाहिलियत थी, काफिर है, मुशरिक है, लेकिन इनमें अखलाक था। फिर भी जब घर बना या उसकी मेंटेनेंस हो रही थी तो उन्होंने कहा इसमें सिर्फ एंड सिर्फ हलाल माल लगा जाएगा, इसमें कोई रिबा का माल नहीं लगा जाएगा, इसमें कोई जुल्म का माल नहीं। और आपने देखा है हल्फल फतूल उन्होंने किया था कि जुल्म खत्म हो जाए, जुल्म का साथ नहीं देंगे, जालिम का साथ नहीं देंगे। दे वर वेरी केयरफुल के काबा के मेंटेनेंस के लिए इसमें सिर्फ सिर्फ हलाल माल लगे, इसमें ना चीटिंग का, ना किसी को धोखा दिया हुआ, ना कोई खराब काम किया है, ना यतीमों का माल खा कर यहाँ लगाया है। बहुत ही इन्होंने एहसास जिम्मेदारी से ये काम किया कि ये अल्लाह का घर है और इसमें सिर्फ सिर्फ पाक पकीजा माल लगना चाहिए। एंड ये मैं कहती हूँ हर एक को अपने घर की तरफ देखना है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत से मुसलमान, बहुत, ऑल ऑफ देम यू कैन से अल्हम्दुलिल्लाह, दे ट्राई देयर बेस्ट के हलाल का कमाई हो, हलाल की रिज़क हो, हलाल का खाना हो। एंड सुभानअल्लाह, अगर वो खुद भी कुछ गलत काम करता है, ही ऑलवेज ट्राई हिज बेस्ट कि उसके औलाद हलाल का खाना खाए। इंसान को पता है कि उसके बच्चों के रगों में जो गिज़ा जा रही है, जो खून है, वो हलाल क्या खून हो, क्योंकि नस्लों बन नस्ल चलता जाएगा, तो इसमें हलाल कमाई ही होनी चाहिए। ठीक, तो पैसा इस तरह उस माशरे में काफी गलत काम हो रहे थे, तो इसीलिए प्योर जो माल था बहुत कम था, बहुत कम था, इसीलिए कम पड़ गया इमारत काबा में। सैलाब तो काफी इसके हिस्से टूट गए थे, देन डर भी रहे थे जब वो काम कर रहे थे कि ये अल्लाह का घर है, अगर इस पर हम टूल से इसको दीवारें को गिराएं तो क्या हो जाएगा, अल्लाह नाराज तो नहीं हो जाएंगे, हम पर गजब तो नहीं नाजिल हो जाएगा। दे वेर वेरी अफ्रेड, तो अल्लाह का नाम लेकर, एज आई टोल्ड यू पहले भी, अब्दुल मुत्तलिब ने जब दुआ मांगी थी अस्हाब अल-फील के, वो कहते थे अल्लाहुम, यानी वो अल्लाह का नाम नहीं लेते थे, लेकिन उनको पता था रब है, एक खुदा है। लेकिन ये जो शिर्क है, ये तो वसीले थे, ये अल्लाह यानी वसीला था, यानी शफाअत के लिए डायरेक्ट बात अल्लाह से नहीं कर सकते, ये बुतों के रूप या बुते मदद करते हैं अल्लाह ताला की, एंड वसीला जो उनकी शिर्कियात थी। तो जब माल कम पड़ गया तो उन्होंने पूरा काबा, दे कुडंट बिल्ड, पूरा काबा की दीवारें जैसे थी इब्राहिम अलैहिस्सलाम के जमाने से, वो माल काफी नहीं। ये जो हकीम है ना, जो दायरा है, आधा दायरा हाफ दायरा आप देखते हैं काबा शरीफ में, आप देखते हैं कि काबा से जब शुरू करते हैं हजर अस्वद से, तो आप पूरा वो दायरा भी उसके बाहर बाहर तवाफ करते हैं, अंदर नहीं करते, क्योंकि ये हिस्सा है काबा का, हिस्सा है हकीम जिसको कहते हैं, हिजर इस्माइल, अल हिजर कहा जाता है, जहाँ अक्सर लोग दो रकात नमाज पढ़ते हैं, बहुत रश होता है। होप द पिक्चर इज क्लियर के मैं क्या बात कर रही हूँ। ये काबा का हिस्सा है, तो आपके दिल में ये नहीं होना चाहिए काश दरवाजे का काबा खुले और मैं देखूं। जो काबा के अंदर नहीं जा सकता, तो अल्लाह
تعالیٰ نے آپ کے لیے وہ حصہ باہر کا رکھا ہوا ہے کہ آپ پڑھ سکتے ہیں وہاں دو رکعت exactly جیسے کہ آپ کعبہ میں ہیں. اور اس کی دروازے بھی نیچے تھے, دروازوں کو بھی اوپر کر دیا قریش نے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, سیدہ عائشہ کی حدیث ہے, اگر میری قوم میں فتنہ نہ ہو جائے تو میرا تو دل چاہتا ہے کہ میں اس کو دوبارہ نیچے اس کی دروازے بھی نیچے کر دوں اینڈ اس کو کمپلیٹ کر دوں جیسے ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں تھا. سبحان اللہ, یہ بھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حکمت ہے. کیسے دیکھ رہے ہیں سسٹر, یہ حجر ہے, حجر اسماعیل, اینڈ یہ کعبہ کی بقیہ ہے, یعنی کعبہ کا حصہ ہے یہ. اسی لیے باہر سے طواف کیا جاتا ہے, نماز بھی باہر سے پڑھی جاتی ہے, نماز فرض میں جو بھی نمازیں, اندر اندر وہ پھر کعبہ کا حصہ ہو جاتا ہے. اینڈ سیدہ عائشہ کی بات کر رہے تھے حدیث کہ انہوں نے کہا میرا دل چاہتا ہے, لیکن یہاں بھی ہمیں پتہ چلتا ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ایٹیٹیوڈ کتنا خوبصورت تھنکنگ تھی کہ یہ اس طرح در المفسدہ, جو فقہ کی ایک رول ہے, در المفسدہ مفسدہ, پہلے بھی ہم نے جب قبہ کی بات کی تھی اینڈ قبر کی کہ مسجد کے اندر ہے یا باہر, تو یہی بات ہے کہ مفسدہ نہ ہو اسی لیے کچھ کام ہوتے ہیں, کچھ چیزیں ویسے ہی چھوڑی جاتی ہیں. اینڈ یہی رسول صلی اللہ علیہ وسلم, اصلی بات یہ ہے کہ لوگ اپنے رب کو پہچانے, لوگ اپنے رب کو پہچانے, ان کی عبادت کریں, وحدانیت ہو, کعبہ کا حدود کا پتہ چل گیا ہے اس اوکے دروازہ اوپر ہے یا نیچے, doesn't matter, کعبہ کا ہمیں پتہ چل گیا ہے کہ باہر سے کرنا ہے طواف, and this is کعبہ, الحمدللہ. تو جو جہاں افیکٹ نہیں ہوتا عقیدہ پر, تو علماء سوچتے ہیں اس اوکے چھوڑ دیتے ہیں کہ we don't want to create problem. پھر جب کعبہ کی دیواریں کھڑی ہو گئی, پہلے جب انہوں نے دیواروں کو یعنی ختم کر دیا اینڈ فاؤنڈیشن جو اساس ہوتا ہے اس کے کعبہ کے میخے کہا جاتا ہے تک پہنچ کے, دے سے دس از اٹ, آگے نہیں بڑھ سکتے کیونکہ یہ ہے جہاں تک ابراہیم علیہ السلام نے یہاں سے دیواریں اوپر کی تھی, لیکن اس کا فاؤنڈیشن ہے نا وہ بنا ہوا ہے پہلے. اذ یرفع ابراہیم القواعد من البيت واسماعیل, ابراہیم علیہ السلام نے اس پر دیواریں اونچی کی تھی لیکن نیچے تک نہیں گئے. یعنی یہ کہا جاتا ہے اللہ عالم کہ یہ بنی ہوئی تھی پہلے سے, جب سے اللہ تعالیٰ نے زمین بنایا یہ کعبہ کی فاؤنڈیشن پہلے سے بنی ہوئی تھی, لیکن دیواریں اونچی کی تھی ابراہیم علیہ السلام اینڈ اسماعیل. پھر اب جب وہاں تک پہنچے جہاں حجر اسود لگانا ہے, یہ تو ہر ایک کا تمنا تھا, ہر قبیلہ کا تمنا تھا کہ وہ یہ کام کریں. جیسے وہ حجروں کے غذا کا ان کا بندہ بست وغیرہ اینڈ کعبہ کے مینٹیننس وغیرہ یہ سب کام پسند کرتے تھے کرنا, اور ان کو لگتا تھا یہ بہت شرف کا کام ہے, بہت آنر ہے, اٹ از ٹو بی آنر to put Hajar Aswad in his place with this قبیلہ یا that قبیلہ اور my قبیلہ, تو آپس میں ان کا جو جہاں اتفاق تھا اب لڑائی شروع ہو گئی کہ ہم نے لگانا ہے, ہم نے حجر اسود کو اپنی جگہ میں اپنے ہاتھوں سے کرنا ہے, ہمارا قبیلہ کا نام اس میں ہو, کہ قبیلہ زعا یا قبیلہ ہر ایک زہرہ یا بنو اسد یا ہر قبیلے کا اپنا تھا کہ ہم یہ کام کریں گے. یہ دو تین دن تک مسئلہ رہا قائم, اس حد تک کہا جاتا ہے کہ سبحان اللہ آپس میں خون بہنے کے لیے تیار ہو گئے, آپس میں لڑنے لڑانے کے لیے دے ور ریڈی ٹو ڈو دیٹ. جب تک تیسرے اور فورتھ ڈے انہوں نے کہا اوکے ایسا کام کرتے ہیں کہ آپس میں ہم لڑے ہیں تو ایسے کرتے ہیں کسی کو حکم بناتے ہیں, یعنی کسی کو جیسے قاضی کہیں, حکم کیا ہوتا ہے اردو میں, اس کا مشورہ لیتے ہیں یا اسی کو دیتے ہیں یہ کام کرنے کے لیے, ہی ول گائیڈ اس کہ کیا جج یا قاضی یا کہ وہ جج کرے کہ ہمارا یہ خلاف کیسے ختم ہو. دے ڈیسائیڈ جو سب سے پہلے یہاں سے مسجد کی طرف سے آئے گا تو ہم اسی کے بعد سنیں گے. سبحان اللہ, دے ور ویٹنگ اللہ کی حکمت, اللہ کا مشورہ, رسول صلی اللہ علیہ وسلم آتے ہیں وہاں سے, سب خوشی کا نعرہ لگاتے ہیں, الامین
الأمين الصادق الأمين جی ہم راضی ہیں یہی شخصیت یا یہ انسان جو بھی حکم دے گا ہم اس پر عمل کریں گے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے بتایا جاتا ہے بات ہوتی ہے کہ کیا مسئلہ کیا ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حکمت سے کہا ایسے کرتے ہیں کوئی کپڑا لاتے ہیں بڑا سا اس میں حجر اسود رکھتے ہیں پھر ہر قبیلہ اس کو ہر ایچ سائٹ سے پکڑ لے سب اس کا مطلب ہے سبھی نے اس یہ کام میں شریک ہو گئے ہیں سبھی نے اس کام میں حصہ لیا ہے اینڈ اوپر کی طرف اٹھائیں تو پھر رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے ہاتھوں شریفوں سے اٹھا کر حجر اسود کو اپنی جگہ میں لگایا. سبحان اللہ. اللہم صلی وسلم مبارک علی سیدنا محمد وعلى آل محمد. اللہ کا ارادہ تھا اللہ کی مشیت تھی اس طرح سب راضی ہو گئے خوش ہو گئے اینڈ بہت احترام کرتے تھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم الصادق الامین ان سے بہتر کون ہو سکتا ہے اس سوسائٹی میں تو بہت خوش ہو گئے تھے کہ یہ مسئلہ ختم ہو گیا. حجر اسود کا پتہ ہے آپ لوگوں کو یہ یاقوت من یاقوت الجنہ جنت سے یاقوت ہے یہ نازل کیا گیا ہے اللہ اعلم جبریل علیہ السلام نے نازل کیا تھا اس کو جب ابراہیم علیہ السلام کی بنیاد قائم کر رہے تھے with اسماعیل علیہ السلام کہا جاتا ہے کہ بالکل یہ سفید تھا بہت خوبصورت تھا سفید کلر کا تھا کہا جاتا ہے حدیث میں ترمذی کا حدیث ہے I think ترمذی میں آتا ہے کہ انسانوں کے جتنے یہ گناہ کرتے آئے انسان جتنا گناہ ہوا ہے اس زمین پر یا ظلم ہوا ہے اس کا رنگ اس طرح بدل گیا واللہ اعلم. اس کے طلح بن زبیر کے زمانے یعنی جب اٹیک ہوا تھا دوبارہ کعبہ پر صلی اللہ بن زبیر کے زمانے میں حجاج نے کعبہ شریف پر اٹیک کیا تھا اس کی دیواریں دوبارہ ہل گئی تھی تو اس کو یہ جو رنگ دیکھتے ہیں نا آپ یہ سلور رنگ پہلے نہیں تھا اس کو سلور رنگ لگایا گیا کیونکہ ہل گیا تھا اپنی جگہ میں تو اس کو محفوظ کرنے کے لیے. اب یہ سارا کا سارا حجر اسود نہیں ہے حجر اسود تھوڑے سے پیسز ہیں اندر اس کو بہت عنایت سے اس طرح لگایا گیا ہے اس کی مینٹیننس ہوتی ہے ایون اس کی سمیل امبر اینڈ مسک اینڈ عود سے اینڈ اس کو بہت پاک پکیزہ رکھتے ہیں کیونکہ دیکھیں کتنی امت اس کو بوسا کرتی ہے ہاتھ لگاتی ہے الحمدللہ کسی کو انفیکشن کچھ نہیں. یہ سارا رنگ اتنا بڑا نہیں تھا آف کورس یہ پھر سعودی حکومت نے اتنا بڑا کیا اس سے چھوٹا تھا کہ وہ فکس ہو جائے دیوار میں. اینی ہاؤ اب تو بہت چھوٹے پیسز ہیں جو مدینہ کی کھجور ہے نا عجوا اتنے ایک سب سے بڑا پیس اتنا ہے باقی چھوٹے چھوٹے سات یا آٹھ پیس ہیں لیکن اس کو اس طرح فکس کیا ہوا ہے. آف کورس آپ کا طواف شروع یہاں سے ہوتا ہے ہاتھ اٹھا کر بسم اللہ اللہ اکبر یہاں سے شروع ہوتا ہے اور یہاں کا اختتام ہوتا ہے. رکن یمانی جو ہے آپ ہاتھ نہیں اٹھائیں گے صرف اگر جا سکتے ہیں اینڈ مسح کر سکتے ہیں دس از ویری گڈ. حدیث میں آتا ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں جو مسح کرتا ہے رکن یمانی میں اس کے سارے کے سارے گناہ ختم ہو جاتے ہیں مٹ جاتے ہیں. سبحان اللہ دس از اے رکن الیمانی یہ یمن سے نہیں آیا لیکن یمن کی طرف ہے. عرب اس طرح کہتے ہیں یہ جو حصہ ہے نا بٹوین رکن یمانی حجر اسود یہ ٹو دا ساؤتھ جنوب کی طرف جاتا ہے نا جنوب کی طرف یمن ہے تو نارتھ کی طرف دوسرا جو حصہ ہے اس کو شام کہا جاتا ہے کیونکہ شام کی طرف جاتا ہے نارتھ لیکن یہ جنوبی حصہ ہے اسی لیے رکن الیمانی کہا جاتا ہے لیکن یمن کا نہیں ہے. اس کا بہت اجر ہے کہ مسح کریں نہ یہاں دعا مانگنی ہے نہ بوسہ کرنا ہے نہ اس پر چمٹنا ہے نہ اس پر کچھ آپ دور سے بھی اشارہ نہیں کر سکتے جب آپ طواف کرتے ہیں نا تو دور سے ہر بار تو نہیں حجر اسود کو بوسہ دے سکتے نہ ٹچ کر سکتے دور سے ہاتھ اٹھاتے اللہ اکبر کہتے یہاں اللہ اکبر نہیں کہنا نہ ہاتھ لگ اوپر کرنا ہے. اینی ہاؤ دس از امور فقہیہ. اب سیدہ عائشہ کی اگین حدیث ہے بہت پیار آتا ہے سیدہ عائشہ پر بیکوز شی واز یونگ اینڈ شی واز ویری اسمارٹ اینڈ شی یوز ٹو آسک
رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے کافی سوالات پوچھتے تھے, جیسے ہمارے چھوٹے جو بچے ہوتے ہیں پوچھتے ہیں, ایون تین وغیرہ پوچھتے ہیں, یہ کیوں ہوا, یہ کیسے ہوا, ہمیں بتائیں یہ کب ہوا, آپ کی اور بابا کی شادی ہوئی تھی, ہم کہاں تھے, ہماری پکچر کیوں نہیں ہے, یعنی اس طرح. وہ بھی سیدہ عائشہ پوچھتے تھے کیونکہ بچے تھے, بالکل چھوٹے تھے جب نبوت یہ سلسلہ شروع ہوا. سیدہ عائشہ نے پوچھا کہ رسول اللہ آپ کو کیسے لگا, کیسے یہ بات کیسے شروع ہوئی؟ تو انہوں نے فرمایا, عائشہ ایسا تھا کہ جب بیفور نبوت جو بھی میں خواب دیکھتا تھا وہ سچی نظر آتی تھی. یہ حدیث نہیں ہے لیکن ایسا بتایا ہے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, الرؤیا الصادقہ, جو بھی خواب دیکھتے تھے کہ وہ بالکل ان کو اس کا تعبیر یا اس کا نیکسٹ ڈے جو بھی آفٹر شارٹ ٹائم بالکل حقیقت نظر آتی تھی, وہی خواب. یہ پارٹ آف نبوہ کچھ لوگوں میں ہوتا ہے سبحان اللہ, کہ جیسے خواب دیکھتے ہیں ویسے ہی ہو کر رہتا ہے, اللہ عالم. لیکن پارٹ آف نبوہ اس طرح یہ شروع ہوئی تھی. رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو اب دھیرے دھیرے بہت تکلیف ہو رہی تھی اس طرح دیکھنا, سوسائٹی میں ظلم ہو رہا ہے, ضعیف سوسائٹی کے جو ہوتے ہیں نا لوگ, جیسے کہ غلام یا نوکر یا جن کا کوئی نام نشانی ہے, جیسے کہ کس قبیلے کا, کس برادری کا, کس ذات کے ہیں, جیسے کہ باہر سے کافی لوگ آتے ہیں رک جاتے ہیں. آج تک اب تو منع ہو گیا, لیکن جو مکہ کا ہسٹری جانتا ہے, مکہ میں جیسے کہ تاشکندی فیملی ہے, تاشکندی از ویل نون فیملی, یا فلم بین البخاری یا بیت الہندی, یہ سب اصل مکہ کے لوگ نہیں ہیں, یہ باہر سے آتے تھے اندر رک جاتے تھے, فلپین کے ہیں. لیکن دیکھیں کتنے عرصے سے بیت اسکندر, اسکندر کہاں کا ہے, اسکندر کہا جاتا ہے ایجپٹ کا ہے, اسکندریہ سے, اینڈ بیت الہندی ہند سے, انڈیا کے لوگ ہیں, لیکن اس ویل نون ناؤ اس بگ فیملی بیت الہندی اینڈ بیت اسکندر اینڈ فلم بین اینڈ تاشکند کشغر, یہ سب فیملیز اب وہاں کے رہنے والے ہیں. کب سے اس قسم کے جو بھی لوگ ہوتے تھے ان پر اس طرح نظر ڈالنی کہ ان کا کوئی قبیلہ نہیں ہے, ان کا نام نہیں ہے, ان کے ساتھ not dealing well with them اور good attitude ان کے ساتھ, یا یہ بت جو ارد گرد ہے کعبہ طواف کرتے تھے, لوگ کعبہ کے طواف کرتے تھے, حج پر آتے تھے, رسول صلی اللہ علیہ وسلم بھی کرتے تھے طواف, لیکن بتوں کو ہاتھ نہیں لگاتے تھے, نہ ان کے سامنے رکتے تھے. ایون اپنے جو غلام تھا زید بن حارثہ, ان کو بھی کہتے تھے don't, کہتے تھے ہاتھ نہیں لگاؤ. زید کے حدیث ہے, زید رضی اللہ عنہ, کہ میں نے رسول اللہ کے ساتھ میں طواف کر رہا تھا, ہاتھ لگایا تو رسول اللہ نے منع کیا, تو دوبارہ ایک کوپر کا بنا ہوا تھا, زید نے دوبارہ راؤنڈ لگایا جب طواف کر رہے تھے, تو ہاتھ دوبارہ لگایا, رسول اللہ نے کہا میں نے تمہیں منع کیا ہے نا, تو نہیں ہاتھ لگاؤ. پہلے سے ہی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ چیز پسند نہیں تھی, نہ ان کو مناسب لگ رہا تھا, یہ کیا ہے ارد گرد لگائے ہوئے ہیں کعبہ کے. دھیرے دھیرے یعنی خلوت پسند آنے لگی, ٹو بی الون, ٹو تھنک کہ ان کو کیسے میں گائیڈ کروں, کیسے ان کو بتاؤں, یہ سب جو آپ نے چیزیں بنائی ہوئی اپنے ہاتھوں سے بنائی ہوئی ہیں, تو آپ کو کچھ بھی نہیں کر سکتے. ایون کعبہ, کعبہ بھی آپ کی حفاظت نہیں کر سکتا, کعبہ کی بھی دیواریں ہم نے بنائی ہیں, خود بنائی ہیں. کعبہ کا رب کون ہے اس کو پہچاننا ہے. لیکن رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو ابھی کچھ پتہ نہیں تھا, کبھی سوچتے تھے کہ کیسے میں ان کو گائیڈ کروں, نفرت ہوتی تھی یہ ظلم جو ہو رہا ہے, یہ لڑکیوں کو دفنا دینا زندہ, اند ربا اند سود اند غلاموں پر اتنا ظلم ہو رہا ہے, اند استغفر اللہ, اور بھی خراب کام بہت تھے سوسائٹی میں, بہت تھے جو بالکل مناسب نہیں تھے رسول صلی اللہ علیہ وسلم. اند آف کورس سب سے بڑی بات یہی تھی کہ شرک, شرک مواشی, اونٹ کو یہ بتوں کے لیے چھوڑ دیا, کمل ان کو ہاتھ نہیں لگانا کیونکہ اس نے اونٹ, اس نے
اتنے بچے دیے ہیں تو اس کو حرام ہے اس کا دودھ پینا. حرام حلال کون کرتا ہے؟ یہ اللہ تعالیٰ ہی بتاتے ہیں. ہم حلال حرام نہیں کہہ سکتے, یہ کھاؤ یہ نہیں کھاؤ. یہ بہت بڑی اذیت تھی رسول صلی اللہ علیہ وسلم کے. یہ دیکھتے ہوئے آپ دیکھیں گے سورۃ المائدہ میں, سورۃ نساء, سورۃ الانعام میں اس کے متعلق باتیں ہوتی ہیں. حلال چیزیں کی حرام کر دیا ہے, جنگیں مہینے بدل دیے ہیں. مثال کے طور پر اب گرمی کا مہینہ آ رہا ہے, مثال کے طور پر رمضان گرمی میں آ رہا ہے تو وہ بدل دیتے ہیں, رمضان کے لیے نہیں, اپنے جنگوں کے لیے, اپنی تجارت کے لیے, اپنی مرضی کے مطابق. انہوں نے حج کا مہینہ آگے پیچھے کر دیا, اشہر حرم آگے پیچھے کر دیے ہیں جب تک ہماری جنگ ختم نہ ہو جائے, کیونکہ وہ احترام کرتے تھے اشہر حرم کا بھی. نسی, اس کو نسی کہا جاتا ہے جو اگین سورۃ التوبہ میں آتا ہے. یہ سب شاید ہم صرف اس کے متعلق ہمیں نالج ہے, لیکن ٹو گو ان دی ڈیپتھ اینڈ دی سوسائٹی میں عام بات ہو گئی ہے, یہ مصیبت ہے. اللہ رحم کرے اگر کوئی حکومت مہینہ رمضان کا مثال کے طور پر لے جاتے ہیں مارچ میں, اینڈ وہ مارچ میں نہیں آ رہا لیکن کہتے ہیں ہمارے ملک میں بہت گرمی ہے اینڈ ہم نہیں رکھ سکتے, تو ہم مارچ میں رکھ لیتے ہیں. دن بھی چھوٹے ہوتے ہیں, رات بھی اچھی ہوتی ہے, یعنی مناسب ہے. یہ تو بہت ظلم ہو گیا ہے نا, بہت بڑی مصیبت ہے. دیکھا جائے تو یہ سب چیزیں رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو پریشان کر رہی تھی, اینڈ دھیرے دھیرے وہ ایک جگہ انہوں نے مقرر کر لی تھی جس کو غار حراء کہا جاتا ہے, مکہ کے تھوڑی دور میں ہے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم اوپر جاتے تھے اینڈ اس غار میں بیٹھتے تھے, سوچتے تھے. وہاں سے بے شک اب عمارت کافی ہو گئی ہے مکہ میں, لیکن آج تک دکھتا ہے وہاں سے کعبہ مکرمہ مشرفہ وہاں نظر آتی ہے. وہاں سے ان کی نظر پڑتی تھی, سوچتے تھے یہ کیسے سدھریں گے, کہاں سے میں شروع کروں, کیسے میں بات کروں, میں کون ہوں بات کرنے والا. اتنے اتنے بڑے سردار ہیں, اتنے اتنے بڑے امیر ہیں, اتنے پاور کے لوگ ہیں مکہ میں, تو میں کون ہوں جو اٹھ کر میں کچھ بات کروں, یا کہاں سے شروع کروں, کیسے شروع کروں. سبحان اللہ, کہا جاتا ہے بیفور بعثت, 6 years بیفور بعثت وہ رمضان میں جاتے تھے. رمضان کا مہینہ بھی فکس تھا, بیفور نبوت. ٹھیک ہے, اس میں کیسے روزے رکھتے تھے, کیا ہوتا تھا, وی ڈونٹ نو ایگزیکٹلی, کیونکہ شرک بہت ہو گیا تھا. وی ڈونٹ نو اگر روزے رکھتے تھے کہ نہیں, کس طریقے سے رکھتے تھے, لیکن تھا مقرر اور اس کی بھی ان کو پتہ ہے, احترام کرتے تھے. یہ ساری باتیں جو ہیں یہ آتی ہیں ابراہیم علیہ السلام حنیفیہ سے. رسول صلی اللہ علیہ وسلم وہ مہینہ وہاں گزارتے تھے, اپنا سامان لیا, جتنا بھی کھانا پینا لباس وغیرہ, اینڈ بیچ میں سیدہ خدیجہ بھی آتی تھی ملنے کے لیے, ان کے سامان وغیرہ دینے کے لیے. زیادہ نہیں بیٹھتے تھے, ایک قسم کا اعتکاف کرتے تھے, لیکن یہی تفکر ان تدبر ان پورے خلوص سے, ان پورے دل سے کہتے نا, کہ ان کو احساس ہوتا تھا کہ میری قوم, یا ربی قومی, یا ربی قومی. فوت ہونے تک رسول اللہ اپنی قوم کے متعلق, اپنی امت کے متعلق, not only قریش یعنی پوری انسانیت میں, باہر سے بھی لوگ آتے تھے نا تجارت کے لیے یا حج کے لیے یا عمرہ کے لیے, تو سب یہ دیکھتے تھے رسول اللہ کی نظریں پڑھتے تھے. کیا ہے, پوری بشریت, پوری انسانیت غلط کاموں میں لگے ہوئے ہیں, تو کیسے ان کو, کیا طریقہ ہے, صحیح طریقہ to address them, to talk to them, ان کو گائیڈ کرنے کے لیے. عمر بن نفیل کا بھی آپ کو بتایا تھا نا پہلے, جو بچیوں کو بچاتا تھا, یہ بھی کعبہ شریف کے سہارا لیتے ہوئے کہتے تھے کہ بھئی جو کرتے ہیں آپ غلط ہیں, یہ غلط بات, یہ شرک ہے جو آپ کرتے ہیں, اس کو ختم کر دو. گو بیک ٹو ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ کیا تھا, جو آپ کرتے ہیں غلط ہے. مدینے میں یہود جو تھے وہ کہتے تھے مدینہ کے لوگوں کو, ہمارے کتابوں میں لکھا ہوا ہے کہ بہت جلد از جلد آنے والا ایک رسول, اور جب آئے گا رسول
आपको हम खत्म कर देंगे, मार डालेंगे, कत्ल इरम व आद इस तरह मार देंगे जैसे आद की कौम खत्म होगी ना, हम सबको मार देंगे। ला हौल वला कुव्वता इल्ला बिल्लाह। देखिए उनकी सोच और नबी की सोच। नबी वांट टू सेव इंसानियत, इंसान को सेव करना चाह रहे हैं, इन बशर को सेव करना चाह रहे हैं, और ये कहते हैं नबी आएगा तो हम सब आपको खत्म कर डालेंगे, क्योंकि उनके तमन्ना था कि नबी उनके यानी ज़ुर्रियत से या उनके यहूदियों में से। एनीहाउ अन किताबों में भी अहले किताब जैसे वरक़ा बिन औफ़ल वो तो ईसाई हो गए थे ना, क्योंकि उनको पता था रसूल आने वाला है। एंड अक्सर वो बात करते थे सैयद खदीजा से अपने लोगों से कि ये जमाना है आखिर जमाना के जो रसूल की निशानी हैं किताबों में, जो किताबें बदल दी गई थी लेकिन उसमें फिर भी थोड़ा आसार थे, उनका नाम अहमद है और उनकी निशानियां ये है। तो वो कहते थे आखिर जमान नबी के ज़ुहूर का जमाना ये जमाना है, वरक़ा बिन नौफल कहते थे। तो मतलब ये है कि रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अजीब बात तो ये है, अजीब बात नहीं है, ये अल्लाह की मशीयत है कि रसूल इतने परेशान थे, हराम में जाकर तफक्कुर की इबादत करते थे, इसके मुतल्लिक भी हम बात करेंगे। लेकिन ताज्जुब की बात यह है कि he didn't went to Medina Yathrib जिसका नाम था उस जमाने में Yathrib, और वहाँ अहले किताब थे यहूदी and कट्टर यहूदी थे वहाँ, यानी he could have gone there and वहाँ से पूछे भाई क्या है आपकी किताबों में, मुझे गाइड करो, जैसे सुलेमान फारसी ने किया। he didn't, ना तो ईसाइयों की तरफ पलटे रसूल अल्लाह के आप बताएं आपकी किताबों में क्या है। and Allah, this is hifd min Allah. ये हिफ्त है, अल्लाह ताला ने अपने नबी की हिफाजत और नबूवत की हिफाजत की कि कोई बाद में ये ना कहे इन्नमा युअल्लिमुहु बशर, जैसे सूरत नहल में आता है कि बाद में लोग कहें कि इन्होंने तो असातीर अल-अवलीन पिछली किताबों से पढ़ा या पिछली किताबों का स्टडी किया है, आकर अब हमें बता रहे हैं। अल्लाह ताला ने कैसे महफूज किया, अल्लाह ताला हमें हमारे हमारी सुर्रियत का अकीदा कायम रहे, महफूज रहे, क़यामत के दिन तक वो अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्न मुहम्मदर रसूलुल्लाह पर कायम रहे या रब्बल आलमीन। के हम तो चले जाएंगे ना, दिल में ये बात होती है कि अल्लाह ताला क्या होगा, ये जमाना आप देख रहे हैं जमाना, लेकिन अल्लाह पर छोड़ दो, रसूलुल्लाह की है। कैसे अल्लाह ताला ने उनको महफूज रखा ऐसे कि ना वो इस तरफ के, अगर ना रसूल अल्लाह के रिश्तेदार थे मदीने में, अपनी अम्मी के साथ ये थे ना, तो उनके रिश्तेदार थे वहाँ। ये दिन बस वो खुद ही सोच रहे हैं कि कैसे गाइड करें, कैसे समझाएं, कहाँ से शुरू करूं। तो ये बहुत इम्पोर्टेंट बात है, इंसान को अपने लिए भी दिन में एक हिस्सा होना चाहिए। आप अपने मोबाइल बंद करें, हर चीज से दूर हो, जस्ट इन फी खल्क السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لا آيات, किसके लिए? जब अल्लाह ताला आले इमरान में ये आयतें बताते हैं इन फी खल्क السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لا آيات لأولي الألباب, किसके लिए है ये आयत? لأولي الألباب यानी अकल। यहाँ से उलमा बहुत कहते हैं तफक्कुर इज इबादत। फिर अल्लाह ताला इसी आल इमरान में बताते हैं الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. تفكر از عبادة, هر چیز میں تفکر ہونی چاہیے. اب دیکھ رہے ہیں सीरा हम पढ़ रहे हैं लेकिन कितना तफक्कुर के साथ पढ़ रहे हैं, वगरना अब तो हम मदीने के हिजरत तक पहुंच जाते। दिस इज मच अल्लाह तबारक रहमान 11 हमारा लेक्चर हो रहा है। आई वांट यू ये इबादत तफक्कुर की इबादत हमारा अपना लें, अडॉप्ट दिस हैबिट और दिस स्किल। अब में तफक्कुर होना चाहिए हर इंसान में। इन फी खल्क السماوات والارض, आसमान की तरफ देखें, इंसानों की तरफ देखें,
سبحان اللہ میری بیٹی ہمیشہ مجھے بچپن سے کہتی تھی don't look to them mama don't look this way ہمیشہ کہتی اب بڑی ہو کر مجھے کہتی مجھے معاف کر دے ماما میں اب سمجھی کیوں آپ اس طرح دیکھتے تھے because آپ کو تفکر ہونا چاہیے آپ کا عقل ہمیشہ یہ کیوں یہ نہر کہاں سے شروع ہوئی یہ پاور کہاں سے آئے یہ پانی کیسے بھاگتا ہے کیسے یہ جو فالز لائک نیاگرا فالز یہ کہاں سے کیا پاور ہے کیا طاقت ہے سبحان اللہ یہ انسان جو اتنا کالا ہے یہ دیکھیں اللہ تعالیٰ اس کو کیسے یہ رنگت کیسے آئی اور اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمِ اس کا مطلب ہے یہ خوبصورت ہے بے شک یہ کالا سیاہ ہے لیکن اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمِ یہ احسن تقویم ہے میری نظروں میں کالا ہے لیکن اللہ جانتے ہیں کہ یہ کتنا قیمتی ہے یہ لنگڑا اس کو اللہ چاہتے تو سیدھا اس کی ٹانگ ہوتی یہ آندھا یہ نیلا یہ پیلا یہ زرد ہر چیز میں آپ کا تفکر ہونا چاہیے یہ چڑیے کیسے چڑیا کو یقین کرے میں نے اپنے ہاتھ پر رکھا اتنی سمارٹ ہے اتنی ہلکی ہے جیسے ہے ہی نہیں میرے آنکھوں میں آنسو آ گئے کہ یہ کیا ذات ہے یہ کیسے کھاتی ہے پیتی ہے کیسے اڑتی ہے یا واقع سامنے کیسے کر سکتی ہے سردی گرمی اتنی گرمی میں کیسے یہ سہ سکتی ہے اور کیسے اپنا گھونسلہ بناتی ہے کیسے اللہ تعالیٰ نے اس کو عقل دی ہے کیسے I was sitting in the room میں دیکھ رہی تھی یہ کیا کر رہی ہے اس نے دروازہ کھولا اپنی کیج کا اور ارد گرد دیکھ رہی ہے کیسے اس کو پتہ چلا ہے ہم اس کا کیج کھولتے ہیں یہاں سے اس کی غذا جاتی ہے شی از ویری اسمارٹ دیکھتی رہی پھر اس نے دیکھا کہ ہم کوئی بھی نہیں ہے بالکونی میں تھی اس نے اپنے چونٹ کے ساتھ اپنا دروازہ کھولا ارد گرد دیکھ رہی ہے پھر گردن نکالی پھر باہر آ گئی پھر دیکھ رہی ہے ارد گرد میں دیکھ رہی ہوں اب یہ کیا کرے گی جب اس کو احساس ہو گیا کوئی بھی نہیں سبحان اللہ پہلے اس نے اپنے پر کھولے پر کو ہلایا کیونکہ کب سے بیچاری وہ اڑی نہیں تھی اب بھی مجھے رونا آ رہا ہے when I remember پھر اس نے پورا کھولا ہلایا اور دیکھا کہ میں اڑ سکتی ہوں شی جمپ ایک بار دو بار تین بار پھر ٹرائی کیا ٹیبل سے نیئرسٹ وال جو چھوٹی وال تھی وہاں تک اڑی پھر نیچے گئی پھر اوپر گئی پھر اڑ گئی سبحان اللہ الذي خلق فهدى الذي اعطى كل شيء خلقه فهدى جیسے فرعون نے کہا فمن ربكم يا موسى قال ربنا الذي اعطى كل شيء خلقه ثم هدى ہر ایک کو بنایا اللہ تعالی نے ہمارا رب وہ ہے جس کو فمن ربكم يا موسى جس کو بنایا پھر عقل دی پھر ہدایت دی سبحان اللہ یہ is very important اس زمانے میں یہ اتنا مشکل کا زمانہ ہے کہ ایک منٹ میں سب کچھ کر سکتے ہیں لیپ ٹاپ کھول سکتے ہیں ایک موبائل کھول سکتے ہیں دوسرا موبائل کھول سکتے ہیں یہ کر سکتے ہیں پکاتے ہیں کھاتے ہیں فون پر بھی جواب دیتے ہیں یہ یو نیڈ ٹو بی ٹو فوکس آپ کو فوکس کرنا بہت ضروری ہے پھر فوکس کے علاوہ سب کچھ چھوڑ کے تفکر اسی لیے نماز میں آپ کو دل لگانا ہوگا نماز ادا نہیں ہے اقیم الصلاۃ قد قامت الصلاۃ قد قامت الصلاۃ میں کہتی ہوں اللہ کا بہت ہم پر رحم ہے اور احسان ہے کہ پانچ دفعہ کی نماز وغیرہ یہ دنیا ہمیں پیس دیتی ہم آتے ہیں وضو کرتے ہیں یہی کہ اللہ کے سامنے کریں تھوڑا سا اپنے برین کو بوز کٹ آؤ سب کچھ چھوڑ دو توجہ فوکس یہاں آپ کی ٹریٹمنٹ ہو رہی ہے یہ جو یوگا کرتے ہیں نا یہ آپ کی یوگا ہے فوکس ان دی نماز یہ آپ کی یوگا ہے سسٹر یہاں آپ کو کٹ کر دو ایک صلہ قائم رکھو آپ
اعطني ربك صح. فوكس دير سبحان ربي الاعلى هر مصيبت هر ازمة شرافت وهر جب آپ سجود میں جاتے ہیں یہ کندھوں پر یہ دماغ پر یہ جتنی پریشانیاں وہ چھٹ جائیں گی وہ نیچے گر پڑے گی آپ رب کے سامنے سجود کر رہے ہیں آپ کون ہیں آپ کے ذات کیا ہے تو اسی طرح تفکر کریں میرے رب العظیم سبحان ربی العظیم یہ جو پریشانی ہے یہ ختم ہو جائے میں رب کے سامنے جھکا ہوں الاعلى ان سے بڑھ کر ان سے اعلیٰ کوئی بھی نہیں میری مصیبت رب سے زیادہ بڑی ہے نہیں اللہ اکبر الاعلى اس طرح تفکر is very important انسان کو کرنا ہے اسی لیے دھیرے دھیرے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ایک مہینہ جاتے تھے رمضان میں پھر وہ رمضان چھوڑ کر کچھ دن چھوڑ کر کچھ ہفتے چھوڑ کر کیونکہ ان کی تجارت تھی گھر تھا زوجہ تھی اولاد تھی سوسائٹی تھی تو رسول صلی اللہ علیہ وسلم دھیرے دھیرے زیادہ فاصلہ پر جا رہے تھے not only one month ہی became زیادہ جاتے تھے کچھ دنوں کے لیے پھر واپس آتے تھے اپنے کام اپنے اہل و عیال دیکھنے کے لیے اور دیکھنے کے لیے کتنا اور میں کیا کر سکا کہاں سے شروع کر اور میں خرابیاں دیکھ رہا ہوں اپنے آنکھوں سے دیکھ رہا ہوں اپنے سماع سے سن رہا ہوں پھر جا کر غار احراب میں تفکر کرتے تھے سبحانک اللہم و بحمدک اشہد ان لا الہ الا انت استغفرک و اتوب الیک اشہد ان لا الہ الا اللہ وحده لا شريك له سبحانك ربنا رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم جزاكم الله خير